طالب علم کا نام ہے یہ کہاں کا طالب علم ہے راول پنڈی گورڈن کالیج راول پنڈی کا اور اس نے لکھی ہے یہ کہانی کہ ایک جج کے انکار کی کہانیاں آج کل آلہ عدلیہ کے جج صاحبان کو عہدوں کے حصول اور نوکریاں بچانے کے لیے اپنے آپ کو طاقتور لوگوں کے سامنے جھکتا دیکھتا ہوں تو مجھے ایک جج بہت یاد آتے ہیں جو واقعی معزز جز تھے شروع کرتی ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم رب شرالی صدری و یسرلی من لسانی یفقہ اللّہ صلی اللہ محمدن وعلیٰ علیہ محمدن کما صلی اللہ تہ علیہ ابراہیمہ و علیٰ علیہ ابراہیمہ حمید مجید اللہم بارک علی محمد و آل محمد کما بارکتا علی ابراہیم و آل علیہ ان نکا مجید ان کا نام تھا جسٹس خواجہ محمد احمد سمدانی جو جسٹس کے ایم سمدانی کے نام سے جانے جاتے ہیں اس معزز جج کی یاد اس لیے آئی کہ اگر وہ بھی کسی بند کمرے میں تھوڑا سا جھک جاتے یا تھوڑا سا گر جاتے تو بڑی آسانی سے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن جاتے اور مزید جھکتے تو سپریم کورٹ میں پہنچ جاتے اور آخر ایک دن چیف جسٹس آف پاکستان بن جاتے لیکن وہ ایک اصلی جج تھے لہٰذا نہ تو بند کمرے میں جھکے اور نہ ہی کسی عدالتی فیصلے میں اپنے آپ کو اپنے منصب سے گرایا بلکہ طاقتور کے سامنے کھڑے ہو کر ببانگ دوہل انکار کر دیا یہ جج ان کے ساتھ یہ پیش آیا کہ, کہ ایک نوجوان جج کی حیثیت سے انہوں نے اپنا منصب سنبھالا ان دنوں ایوب خان پاکستان کے حکمران تھے ایک دن جج صاحب عدالت میں بیٹھے تھے کہ خاتون حکمران وقت کی والدہ کا سفارشی خط لے کر آئیں جسٹس کے ایم سمدانی نے پوچھا یہ کیا ہے خاتون نے بڑی تمکنت اور رونت سے کہا جنرل ایوب کی والد ایوب خان کی والدہ کا خط ہے جج صاحب نے وہ خط ان کے ہاتھ سے لیا اور خط پھار کر آتش دان میں پھیک دیا ایک دفعہ اور کی بات ہے جب ان کی پوسٹنگ سیال کورٹ میں تھی تو ایک دن چیف جسٹس آف پاکستان اے آر کارنیل کارنیل ایک ڈسپنسری کے افتتاح کے لیے وہاں آئے کا افتتاح وہ ذاتی حیثیت میں کرنے آئے تھے شہر کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کے ایم سمدانی کو چیف جسٹس آف پاکستان کا استقبال کرنا چاہیے تھا لیکن یہ ان کے فرائض میں شامل نہیں تھا لہٰذا انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان کو نظر انداز کر دیا یہاں ان کے دشمنوں نے چیف جسٹس کے سامنے کافی لگائی بجھائی کی لیکن اے آر کارنیلیس بھی ایک اصول پرست جج تھے انہوں نے کیم سمدانی سمادانی کی اس گستاخی کو نظر انداز کر دیا سن انیس سو بہتر میں جسٹس کے ایم سمدانی کو لاہور ہائی کورٹ میں مقرر جج مقرر کیا گیا سن انیس سو ستتر میں مارشاللہ نافذ ہو گیا تو کچھ عرصے کے بعد وہ لاہور ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس بن گئے ظلفقار علی بھٹو پر احمد رضا قصوری کے والد لواب محمد احمد خان قصوری کہ قتل کا پرانا مقدمہ کھول کر دوبارہ تحقیقات شروع کر دی گئی تھیں مقدمہ بھٹو کی وزارت عظما میں لاہور پولیس نے درج کیا تھا لیکن دوبارہ تحقیقات کی ذمہ داری ایف آئی اے کو سونپ دی گئی تھی بھٹو صاحب ان دنوں کوٹ لکھپت جیل میں تھے اور ان کو وہ کلا ہائی کورٹ کے ذریعے بھٹو صاحب کے لیے چھوٹی چھوٹی سہولتیں حاصل کرنے لگے جن کی قانون میں گنجائش موجود تھی ایک دفعہ جسٹس کے ایم سمدانی نے بھٹو صاحب کو جیل میں کاغذ اور قلم فراہم کرنے کا حکم دیا تو ان کے ساتھ ہی جج جسٹس مولوی مشتاق حسین ان کے پاس آئے اور کہا سمدانی صاحب آپ تو بھٹو کو کچھ زیادہ ہی فیور دے رہے ہیں جسٹس جسٹس سمدانی صاحب نے جواب میں کہا بطور جج میں آپ کا ماتحت نہیں ہوں مجھے بہتر علم ہے کہ مجھے عدالت میں کیا کرنا ہے کچھ ہی دنوں میں ذلفقار علی بھٹو کی درخواست زمانت دائر کر دی گئی جسٹس کے ایم سمدانی قائم مقام چیف جسٹس تھے وہ یہ درخواست ضمانت کسی دوسرے جج کو ریفر کر کے اپنی جان بچا سکتے تھے لیکن انہوں نے بطور سینئر جج اپنی عدالت میں اس درخواست کی سماعت کی اور بھٹو کو فوراں زمانت پر رہا کرنے کا حکم دے دیا ذوالفار علی بھٹو کی زمانت ہونی تھی کہ جنرل ضیاء الحق جیسے ڈکٹیٹر کو آگ بگولا کر دیا وہ اپنے آپے سے باہر ہو گئے غصے میں انہوں نے پنجاب کے مارشاء ایڈمنسٹریٹر سے پوچھا تم نے بھٹو کو رہائی کے بعد گرفتار کیوں نہیں کیا جنرل اقبال نے جواب میں کہا بھٹو کے خلاف کوئی دوسرا مقدمہ نہیں تھا پھر بھٹو کو مارشاء ریگولیشن کے تحت گرفتار کر لیا گیا جسٹس مولوی مشتاق حسین کے جنرل ضیاء سے قریبی روابط تھے وہ پہلے ہی جنرل ضیاء کو جسٹس کے سمدانی سے بدزن کر چکے تھے لہٰذا سمدانی صاحب کو ان کے عہدے سے ہٹا کر وفاقی سیکریٹری قانون بنا دیا گیا اور مولوی مشتاق حسین لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن گئے اور یہاں سے بھٹو کے قتل کی راہ ہموار ہو گئی مولوی مشتاق حسین کے ہاتھوں نائنٹین سیونٹی نائن میں ذوالفقار علی بھٹو کے عدالتی قتل کے بعد جنرل ضیاء ایک ایسے خونخال فوجی ڈکٹیٹر بن چکے تھے جن کو بڑی عالمی طاقتوں کی پشت پناہی بھی حاصل تھی ایک دن فوجی ڈکٹیٹر کابینہ کے اجلاس کی صدارت کر رہے تھے اجلاس میں تمام وفاقی سیکریٹری بھی موجود تھے ضیاء الحق نے کہا بڑی رونت سے کہا کہ بعض سیکریٹری بڑے کرپٹ ہیں میرا جی چاہتا ہے ان کی پتلونیں اتار کر انہیں الٹا لٹکا دوں اس فقرے کے بعد کابینہ کے اجلاس میں سناٹا چھا گیا وفاقی سیکریٹری ایک دوسرے کو دیکھنے لگے سب خاموش تھے سب کو اپنی نوکری کی فکر تھی جسٹس کے ہم سمدانی بدستور جج تھے وہ ڈیپوٹیشن پر لا سیکریٹری بنائے گئے تھے وہ اجلاس میں کھڑے ہو گئے اور کہا جنرل صاحب میرا بھی یہ چاہتا ہے کرپٹ جرنیلوں کی پتلونیں اتار کر انہیں لٹکا دوں یہ سن کر جنرل ضیاء الحق کی کیفیت عجیب ہو گئی اجلاس میں بریک لیا گیا تو جنرل ضیاء نے جسٹس کیم سمدانی کو علیحدگی میں بلایا اور کہا آپ مجھ سے معذرت کریں جسٹس کیم سمدانی نے جواب دیا اجلاس دوبارہ شروع ہوتے ہی آپ اپنے الفاظ واپس لیں تو میں بھی اپنے الفاظ واپس لے لوں گا جنرل ضیاء نے ایسا کرنے سے انکار کیا تو جسٹس سمدانی نے بھی معذرت سے انکار کر دیا سن انیس سو اکیاسی میں ججوں سے کہا گیا پی سی او پر حلف لو <coughs> جسٹس کے سمدانی نے پی سی او پر حلف لینے سے انکار کر دیا یعنی یہ وہی تھا فارم پینتالیس اور فارم سینتالیس وہ فارم سینتالیس کے جج تھے جی او آر لاہور میں گیارہ ایک مین روڈ پر ان کی رہائش گاہ تھی سرکاری رہائش گاہ ساتھی ججوں اور امر وکلا نے کہا جج صاحب حلف لے لے چیف جسٹس بن جائیں ان کی عمر اس وقت صرف چھالیس سال تھی لیکن انہوں نے ایسا کرنے سے انکار کر دیا اور تاریخ میں ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گئے اب آج کل دیکھئے کہ میں کسی کو کچھ نہیں کہوں گی لیکن ضمیر بگ جاتے ہیں پیسوں کے آگے دیکھیے آئینی عدالتیں آئینی جج غیر آئینی عدالتیں غیر آئینی جج عدلیہ کو اگر صحیح معنوں میں دیکھیے تو موت آ گئی ہے کوئی عدلیہ میں اب زندگی نہیں ہے جو اس میں بیٹھے ہیں وہ مردہ نہیں ہیں لیکن مردہ ضمیر ہیں ہیں وہ جیتے جاگتے لوگ لیکن مردہ ضمیر ہیں ان سے توقع رکھنا انصاف کی بالکل فضول ہے جب تک وہ زندہ ہیں اپنے مردہ ضمیروں کے ساتھ زندہ رہیں گے جب مر جائیں گے تو پھر وہ جانے ان کا خدا جانے لیکن مجھے مولوی مشتاق کا جنازہ ضرور یاد آ رہا ہے جب سفید کفن کے اوپر بڑے بڑے شہد کی مکھیوں کے چھتے ایک چھتہ نہیں تھا اگر آپ نے جنازہ دیکھا ہو تو سفید کفن پر چھتے ہی چھتے تھے شہد کی مکھیوں کے اور جنازہ چھوڑ کے جو صاحبان جنازہ تھے وہ بھاگ گئے تھے کیونکہ مکھیاں ان پہ بھی حملہ کر رہی تھیں اور اس کے بعد پھر نہ جانے رات کے کس پہر ان کو اٹھایا گیا چند لوگوں کے ان کے جنازے کو اور اس سے پردے خاک کیا گیا اب دیکھیں زندگی میں تو یہ وہی جج تھے جنہوں نے بھٹو کو پھانسی دلوائی تھی عدالتی قتل کروایا تھا پھانسی دلوا کے عدالتی قتل کیا تھا بھٹو کا تاریخ کا اپنی جگہ یہ ایک بہت بڑا سانحہ تھا پاکستان کے چہرے پر پاکستان کا چہرہ آج بھی زخمی ہے آج بھی بھٹو کا کہ قتل کا خون پاکستانی عدلیہ کے چہرے پر موجود ہے اب یہ تو مولوی مشتاق کے جنازے کا حال ہوا تھا دوسرے جج کو آپ دیکھ لیجئے اب یہ ظاہر میں ہوا تھا آپ قبر میں اللہ ہی جانے کیا معاملہ ہوا ہو لیکن ابھی حال میں دیکھیے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جنہوں نے دنیاوی عہدہ چاہتا چاہا دنیا میں دنیاوی بینیفٹس چاہے اور انصاف کا جنازہ نکال دیا اب یہ اور بات ہے الحمدللہ کہ پاکستان کے گلی کوچوں میں ان کا نکلنا محال ہے یہاں تک کہ بیرون ملک بھی نکلنا محال ہے آپ لوگ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیجئے وہ کار میں چھپ کے بالکل اپنا منہ چھپا کے جا رہے ہیں جہاں جاتے ہیں وہاں ان کے لیے رسوائی منتظر ہوتی ہے میں خدا نخواستہ وہ نہیں کر رہی ہوں کسی کو برا نہیں کہہ رہی ہوں نہ میں قاضی فائد عیسیٰ کو برا کہہ رہی ہوں نہ میں مولوی مشتاق کو برا کہہ رہی ہوں نہ میں ان ججز صاحب صاحبان کو برا کہہ رہی ہوں جو عمران خان کے لیے آتے ہیں عمران خان ہو یا ایکس وائی زیڈ ہو اور گھنٹوں انتظار کروا کے واپس چلے جاتے ہیں بغیر کسی نوٹس کے اب یہ سارے یاد رکھیے قرآن کریم میں ہے کہ ہم کسی کی نیکی کو ضائع زائن نہیں کرتے ہیں رائے گا نہیں کرتے ہیں یہ الفاظ ہیں اور ہر نیکی کی جزا ہے وم يَعْمَلْ مِسْقَالَ کالا ضرورت يَرَا ہر خیر کی جزا ہے رب العالمین کے یہاں وَمَن مِسْقَالَ المسالہ ضرۃن يَرَا اور ہر شر کی بھی سزا ہے اگر خیر کی جزا ہے تو شر کی سزا ہے تو اگر